अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह तबारक तआला ने सूरह अल-कमर में 4 मरतबा ये फरमाया है, और बेशक हमने कुरान को समझने के लिए आसान कर दिया है, क्या कोई है नसीहत हासिल करने वाला। तो अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था तआहदुल कुरान, कुरान करीम का ख्याल रखो। कुरान करीम का ख्याल ये है, आपको अल्लाह ने फुर्सत के औकात नसीब फरमाए हैं। कुरान करीम का तर्जुमा पढ़िए, तफसीर पढ़िए, इसके फहम, शऊर, मानी और मतालिब और इसकी तौज़ीह को हासिल करने की कोशिश कीजिए। 21वें पारे का आगाज। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उतलु मा ऊहिया इलैका मिनल किताबी, तिलावत कीजिए जो वही की जाती है आपकी तरफ किताब से, व अक़ीमिस्सलात, और नमाज कायम कीजिए। इन्नस्सलात तन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकर, बेशक नमाज रोकती है बेहयाई और बुराई से। वलज़िक्रुल्लाहि अकबर, और अल्लाह ताला का जिक्र ही बड़ा है। वल्लाहु यअलमु मा तस्नऊन, अल्लाह ताला जानते हैं जो तुम करते हो। वला तुजादिलू अहलल किताबी, और ना तुम झगड़ा करो अहले किताब से, इल्ला बिल्लती हिया अहसन, मगर जो बेहतरीन अंदाज हो। इल्लल्लज़ीना ज़लमू मिनहुम, सिवाय उन लोगों के उनमें से जिन्होंने जुल्म किया। वक़ूलू, और कहते हैं कहो, आमन्ना, हम ईमान लाए, बिल्लज़ी, उस चीज पर, उन्ज़िला इलैना, जो हमारी तरफ उतरी, व उन्ज़िला इलैकुम, और तुम्हारी तरफ जो नाजिल हुई, व इलाहुना व इलाहुकुम वाहिदुन, और हमारे और तुम्हारे माबूद एक अल्लाह हैं। व नहनु लहू मुस्लिमून, हम उस अल्लाह के लिए फर्मा बरदार हैं। व कज़ालिका अंज़लना इलैकल किताब, इसी तरह उतारी हमने आपकी तरफ किताब। फल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताब, पस वो लोग जो दिए गए किताब, युमिनून बिही, इस किताब पर भी ईमान रखते हैं। वमिन हाउलाइ मन युमिनु बिही, और इन लोगों में से जो इस पर ईमान रखते हैं। वमा यजहदु बिआयातिना इल्लल काफिरून, और नहीं इनकार करते हमारी निशानियों का मगर काफिर लोग। वमा कुन्त ततलू मिन क़ब्लिही मिन किताबिन, और नहीं थे आप इससे पहले कोई भी किताब पढ़ते। वला तखुत्तुहु बियमीनिका, और न लिखते थे आप दाएं हाथ से। इज़न लरताबल मुबतिलून, ऐसा होता तो तब शक करते बातिल वाले। बल हुवा आयातुम बय्यिनातुन, बल्कि वो तो वाज़े आयात हैं। फी सुदूरिल्लज़ीना ऊतुल इल्म, उन लोगों के सीनों में महफूज हैं जिन्हें इल्म दिया गया। वमा यजहदु बिआयातिना इल्लज़्ज़ालिमून, और हमारी निशानियों का नहीं इनकार करते मगर जालिम। वक़ालू, और वो कहते हैं, लौला उन्ज़िला अलैहि आयातुम मिर रब्बिहिम, क्यों नहीं उतरती इन पर कोई निशानी इनके परवरदिगार की तरफ से। कुल, आप फरमा दीजिए, इन्नमल आयातु इंदल्लाह, बेशक निशानियां तो अल्लाह ताला के पास हैं। व इन्नमा अना नज़ीरुम मुबीन, और बेशक मैं खुला डराने वाला हूँ। अवलम यफ़ीहिम, क्या उनके लिए यही काफी नहीं, अन्ना अंज़लना अलैकल किताबा, कि हमने आप पर किताब उतारी, युतला अलैहिम, जो उन पर पढ़ी जाती है। इन्न फी ज़ालिका, बेशक इस किताब में, लरहमतम व ज़िक्रा, अजीम रहमत और नसीहत है, लिक़ौमिन युमिनून, ईमान वालों के लिए। अल्लाह सुब्हानहु व तआला की तौफीक रहमत से आज हमारी क्लास में कुरान करीम के 21वें पारे का आगाज होने जा रहा है। कुरान करीम की तिलावत एक ऐसा अजीम अमल है
کہ جناب رسولullah صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مقصد بعثت اور آپ کی تشریف آوری کے مقصد میں یہی بات بار بار قرآن کریم فرقان حمید میں ذکر کی گئی کہ ایسے رسول محترم علیہ السلام ان میں تشریف لائے، یتلو علیہم آیاتی ہی، جو ان پر اللہ کی نشانیاں اور آیات کی تلاوت فرماتے تھے۔ پھر قرآن کریم نے مختلف مقامات پہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ حکم دیا کہ وہ ہمیں تلاوت سنائیں۔ سورۃ المائدہ میں ارشاد باری تعالیٰ ہے وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ، ان لوگوں کو آدم علیہ السلام کے بیٹوں کی بات اور واقعہ تلاوت کر کے سنائیں۔ اسی طرح سورہ یونس میں فرمایا وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ نُوحٍ، ان لوگوں کو نوح علیہ السلام کا واقعہ تلاوت کر کے سنائیں۔ پھر ابھی ہم نے یہ قریب ہی سورۃ الشعراء میں پڑھا ہے وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ إِبْرَاهِيمَ، ان کو ابراہیم علیہ السلام کی باتیں تلاوت کر کے سنائیے۔ وہ حکم اپنی نوعیت کا ایک الگ تھا، لیکن یہاں 21ویں پارے کا آغاز جہاں پہ ہو رہا ہے، اللہ کریم ارشاد فرماتے ہیں اتل ما اوحی الیک من الکتاب، آپ کو حکم ہے کہ آپ خود بھی تلاوت فرمائیے، اتلو پڑھیے، تلاوت کیجئے۔ تو یقیناً یہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حکم ہے، یہ امت کے لیے بھی حکم ہے قرآن کریم کی تلاوت۔ ایک کامن سا اصول ہے، کسی شخص کا خط، کسی شخص کی تحریر کو اگر بار بار پڑھے تو اس شخص کے بارے دل میں محبت پیدا ہو جاتی ہے۔ آپ کا کیا خیال ہے کہ قرآن کریم جو اللہ کا کلام ہے، اس کو بار بار پڑھیں گے تو دل میں محبت الہی جاگزی نہیں ہوگی؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ قرآن کریم جتنی مرتبہ آپ پڑھیں گے، کیا اس کے اسرار و رموز آپ پہ منکشف نہیں ہوں گے؟ کیا سمجھتے ہیں آپ قرآن کریم کو جتنی بار پڑھیں گے اس تصور کے ساتھ پڑھیں گے کہ یہ میرے اللہ کا کلام ہے؟ اور میں یہاں پہ بطور ترغیب دوبارہ وہ واقعہ عرض کر دوں، اکثر میں مختلف مجالس میں تذکرہ کیا کرتا ہوں، یہ ہمارے قریب جو بڑا قبرستان ہے، یہ گجرانوالہ شہر کے وسط میں، وہاں کے گورکن ہوتے تھے بابا نور محمد، انہوں نے یہ واقعہ سنایا۔ کہنے لگے کہ رات کے ایک پہر میں کچھ لوگ میرے پاس آئے اور کہنے لگے ہمارے محلے کا ایک نوجوان تھا، مجذوب آدمی تھا، سائیں لوگ اللہ لوگ آدمی تھا، تو وہ فوت ہو گیا ہے، غریب لوگ ہیں، محلے والوں نے مل جل کے کفن کا انتظام کیا ہے، آپ مہربانی کیجئے، آپ قبر کی کھدائی کے معاوضہ پیسے نہ لیں، اللہ کی رضا کے لیے دفن کر دیجئے۔ وہ بابا نور محمد وہ بھی فوت ہو چکے، وہ کہتے ہیں کہ میں نے کہا ٹھیک ہے آپ لے آؤ، میں دفن کر دیتا ہوں۔ اس نوجوان کو رات کے اس پہر میں دفن کر دیا گیا۔ دوسرے تیسرے دن جب اس نوجوان کی قبر سے میں روٹین وائز ویسے قبروں کا چکر لگاتے ہوئے گزر رہا تھا تو دیکھا کہ اس نوجوان کی قبر کی مٹی سے ایسی خوشبو آ رہی ہے جو میں نے زندگی میں کبھی کہیں پہ نہیں دیکھی، ایسی خوشبو جو پوری زندگی مجھے کہیں میسر نہیں آئی۔ مجھے یہ اشتیاق پیدا ہوا، میں ڈھونڈتا پتہ کرواتا اس نوجوان کے گھر تک پہنچ گیا۔ میں نے اس کے گھر والوں سے کہا آپ تو کہتے تھے ہمارا یہ بیٹا اللہ لوگ ہے، مجذوب ہے، اس کو کوئی عقل اور فہم و فراست نہیں، آخر اس نوجوان کا کون سا عمل تھا کہ اس کی قبر کی مٹی سے جنتوں کی خوشبو آ رہی ہے؟ تو گھر والے کہنے لگے کہ واقعتاً ہمارا بیٹا وہ مجذوب آدمی تھا، وہ زیادہ شعور فہم نہیں رکھتا تھا، ایک اس کی ادا ضرور تھی، وہ روزانہ صبح ہاتھ منہ دھوتا، وضو کا بھی نہیں پتا تھا، ہاتھ منہ دھو کے وہ قرآن کریم کھول کے سامنے رکھ لیتا اور قرآن کریم کی لائنوں کے اوپر انگلی پھیرنی شروع کر دیتا۔ جب ایک صفحے کی لائنیں پوری ہو جاتی تو آسمان کی طرف منہ کر کے کہتا مجھے نہیں پتا یہ کیا لکھا ہے، لیکن جو بھی لکھا ہے اللہ تیری باتیں ہیں سچی ہوں گی، اللہ جو بھی لکھا ہے تو نے حق ہی لکھا ہوگا۔ تو آپ اندازہ کیجئے کہ ایک وہ بندہ جس کو سمجھ نہیں، شعور نہیں، جو اللہ لوک آدمی ہے،
اگر وہ صرف قرآن کریم کی سطروں کے اوپر انگلی پھیر کے اللہ سے محبت کما سکتا ہے، مجھے اور آپ کو اللہ نے فہم و فراست دی ہے، دیکھنے کے لیے بصارت دی ہے، سننے کے لیے سماعت دی ہے، بولنے کے لیے زبان دی ہے۔ اگر ان آنکھوں کو قرآن کریم کی زیارت نصیب نہیں اور اس زبان کو تلاوت نصیب نہیں، پھر ہم اپنے مقدر پہ صرف افسوس ہی کر سکتے ہیں۔ اس لیے میں عرض کر رہا ہوں کہ دنیا کے کسی آدمی کی تحریر کو بار بار پڑھیں، اس کی محبت دل میں جاگزی ہو جاتی ہے۔ آپ کیا خیال کرتے ہیں جب قرآن کریم کو بار بار پڑھیں گے اللہ کی محبت نہیں پیدا ہوگی؟ اور ایک بات میں یہاں پہ اپنے لیے، آپ کے لیے، اپنے تمام سننے والے خواتین و حضرات کے لیے آج عرض کرنے جا رہا ہوں، یہ دلوں کو تھام کے یہ بات سنیے گا۔ صحیح البخاری کی روایت ہے، اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں ایک نصیحت فرمائی تھی، فرمایا تھا تعاہد القرآن، قرآن کریم کا خیال رکھنا، تعاہد القرآن، قرآن کریم کو سنبھال کے رکھنا، قرآن کریم کی طرف توجہ رکھنا، قرآن کریم کی تلاوت کرتے رہنا۔ کیوں؟ اتنی جلدی اونٹ رسیاں تڑوا کے نہیں بھاگتا جتنی جلدی قرآن سینوں سے نکل جاتا ہے۔ کب نکلتا ہے؟ کہ جب قرآن کریم کے ساتھ بے رغبتی اختیار کریں۔ ہاں یہ ٹھیک ہے، اخلاقی طور پہ، ایمانی طور پہ ہمارے یہاں پہ ایک کانسیپٹ ہے کہ قرآن کریم ادھر پڑھا ہوگا تو ہم نے اس کی طرف بیک کر کے، پیچھا کر کے نہیں بیٹھنا، نہیں گزرنا۔ یہ بہت اعلیٰ مثال ہے، لیکن اس کے ساتھ یہ بھی تو دیکھیے کہ میں نے تلاوت کے طور پہ قرآن کریم کو کس قدر پیچھا دے کے رکھا ہے، کس قدر میری روح گردانی ہے قرآن کریم کی تلاوت سے۔ مدتیں گزر گئیں، کبھی ہم نے قرآن کریم کا ایک صفحہ تلاوت کر کے نہیں دیکھا۔ تو اس لیے اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا تھا جو قرآن کریم کا خیال نہیں رکھتا، روزانہ قرآن پاک نہیں پڑھتا، اس کے سینے سے بڑی جلدی قرآن پاک نکل جاتا ہے، بڑی جلدی اس کی زندگی سے قرآن پاک نکل جاتا ہے۔ اور حضرات ہم پہلے پڑھ چکے ہیں سورہ طٰہٰ کے آخری مقامات میں، وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَىٰ، جو ہمارے ذکر سے، ہمارے قرآن کی تلاوت سے منہ پھیر لے، ہم اس کے لیے معیشت تنگ کر دیتے ہیں، اس کی اکانومی گر جاتی ہے، اور قیامت والے دن ہم اسے اندھا کر کے اپنی بارگاہ میں اٹھائیں گے۔ اس لیے قرآن کریم کے ساتھ وابستگی کو اپنا یقینی عمل بنائیے، خود بھی گھروں میں قرآن کریم کی تلاوت شروع کیجئے۔ آج مساجد میں وہ منظر نظر نہیں آتا کہ کبھی ہماری مساجد کا یہ حال تھا کہ نماز سے فراغت کے بعد کوئی دو چار آدمی ادھر بیٹھے قرآن کریم کی تلاوت کر رہے ہیں، کوئی دو چار بزرگ ادھر بیٹھے قرآن کریم پڑھ رہے ہیں، کوئی دو چار ادھر بیٹھے قرآن کریم پڑھ رہے ہیں۔ ابھی تو یقین کیجئے بڑی معذرت کے ساتھ کہ صرف ڈیوٹی دینے آتے ہیں، بھاگتے بھاگتے آئے، نماز پڑھی اور بھاگتے بھاگتے نکل گئے۔ آج بھی میں یہ اوکاڑا اور قصور کے گرد و نواح کے جو دیہات ہے وہاں پہ کبھی تبلیغ کے لیے جاؤں، یقین کیجئے جب گلیوں سے دوپہر کے وقت گزرتے ہیں ان دیہاتوں سے خواتین کی تلاوت کی آواز آ رہی ہوتی ہے، بوڑھے بوڑھے لوگ گلیوں میں چارپائی بچھا کے تکیے کے اوپر ادب کے ساتھ قرآن کریم رکھ کے، موٹی موٹی اینکیں لگی ہیں لیکن قرآن کریم کی تلاوت کر رہے ہیں۔ آج آ کر ہماری زندگی سے قرآن پاک کیوں نکل چکا ہے؟ تو اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا تعاہد القرآن، قرآن کریم کا خیال رکھو۔ قرآن کریم کا خیال یہ ہے آپ حفاظ ہیں، روزانہ کی بنیاد پہ اپنی منزل نکالیے۔ قرآن کریم کا خیال یہ ہے آپ کو اللہ کریم نے فہم و فراست سے نوازا، آپ روزانہ قرآن کریم کی تلاوت کیجئے۔ آپ کو اللہ نے فرصت کے اوقات نصیب فرمائے ہیں، قرآن کریم کا ترجمہ پڑھیے، تفسیر پڑھیے، اس کے فہم، شعور، معنی اور مطالب اور اس کی توضیح کو حاصل کرنے کی کوشش کیجئے۔ رسول اللہ علیہ السلام کو حکم دیا جا رہا ہے اتل ما اوحی الیک من الکتاب، یہ جو کتاب آپ کی طرف دی جا رہی ہے اس کو پڑھیے، پڑھتے رہیے۔ واقیم الصلاۃ، اور نماز قائم کیجئے۔ ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، نماز بے حیائی اور برائی سے روکتی ہے۔ قرآن کریم کی تلاوت کے ساتھ اقیم الصلاۃ یوں سمجھیے سونے پہ سہاگے کا کام کرے گا۔ ایک قرآن کریم کی تلاوت، دوسرا حالت نماز میں تلاوت۔ سبحان اللہ، کبھی اللہ نصیب فرما دے
تہجد میں اٹھ کے ایکسپیریمنٹ کیجئے گا، پچھلی رات کو کبھی نوافل میں قرآن کریم کی تلاوت شروع کر کے دیکھیے گا، اس کی لذت ہی ایک اپنی ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ، ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، اس کے کئی مطالب ہیں۔ نمبر 1، نماز انسان کو بے حیائی اور برائی سے روکتی ہے۔ شاہ عبد القادر دہلوی رحمہ اللہ نے اس کی تفسیر میں لکھا ہے کہ کم از کم جتنی دیر نماز میں مصروف رہے گا اتنی دیر تو برائی سے بچا رہے گا، اتنی دیر تو بے حیائی سے بچا رہے گا۔ تیسرا اس کا مطلب ہے نماز پڑھنے والا سوچتا ہے میں نماز پڑھ رہا ہوں ساتھ برائی بھی کر رہا، لوگ کیا کہیں گے کہ بھائی نمازی آدمی ہو کے بے حیائی کے کام کرتا ہے، تو انشاءاللہ اس کا یہ برا عمل اس سے چھوٹ جائے گا۔ اور اس کی ایک مثال میں آپ کو حدیث مبارکہ سے بھی دے دوں۔ مسند احمد کی روایت ہے، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک آدمی آئے اور انہوں نے کہا جی وہ فلاں صاحب جو ہے وہ بڑا عجیب کام کرتے ہیں۔ کیا کرتے ہیں؟ رات کو نماز پڑھتے ہیں، صبح چوریاں کرتے ہیں۔ اللہ اکبر، کیا کرتے ہیں؟ رات کو نماز پڑھتے ہیں، صبح چوریاں کرتے ہیں۔ تو حضور نے کیا فرمایا تھا؟ حضور نے کیا فرمایا تھا؟ آپ نے فرمایا تھا انشاءاللہ ان قریب نماز کی برکت سے اس کا یہ چوری والا عمل چھوٹ جائے گا۔ تو نماز کبھی ایسے پڑھیے کہ نماز خود بول کے بتائے مجھے ادا کیا گیا ہے، وگرنہ ہماری نمازوں کا حال تو اقبال نے لکھا ہے، میں کبھی جو سر بسجدہ ہوا تو زمین سے آنے لگی یہ صدا، میرا دل تیرا دل تو ہے صنم آشنا، تجھے کیا ملے گا نماز میں۔ اللہ ہماری نمازوں میں خشوع و خضوع پیدا فرما دے، تو پھر وہ نماز بے حیائی اور برائی سے روکے گی۔ اور بعض صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے اقوال ہیں جن کا لب لباب اور خلاصہ اور ماحصل یہ ہے کہ جس کی نماز اس کو بے حیائی سے نہیں روکتی اس کی نماز قبول نہیں ہے، جس کی نماز اس کو برے کام سے نہیں روکتی۔ نماز دودھ میں پانی ملانے سے منع کرتی ہے، نماز ملاوٹ سے منع کرتی ہے، نماز جھوٹ سے منع کرتی ہے، چوری چکاری سے منع کرتی ہے، زنا اور بے حیائی سے منع کرتی ہے۔ تو جس کی نماز اس کی برائیاں چھڑوانے کا سبب نہیں، اسے اپنی عبادات کے اخلاص کی طرف توجہ دینی چاہیے۔ یقیناً اس کے عمل میں اخلاص نہیں ہوگا، کیونکہ اخلاص کے ساتھ پڑھی ہوئی نماز انشاءاللہ انسان کو کردار کا غازی بنا دیتی ہے۔ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ، اللہ کا ذکر بڑا ہے، تلاوت اللہ کا ذکر ہے، نماز اللہ کا ذکر ہے، تو اللہ کا ذکر بڑا ہے۔ مراد کیا کہ اللہ کا ذکر کرے گا تلاوت نصیب ہوگی، اللہ کا ذکر کرے گا نماز پڑھنی نصیب ہوگی، اللہ کا ذکر کرے گا بے حیائی سے بچ جائے گا کہ میں جس زبان سے اپنے اللہ جی کا نام لیتا ہوں اسی زبان سے میں فحش اور بے حیائی والی باتیں کروں۔ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ، اللہ کا ذکر بڑا ہے۔ اور ایک اس کی تفسیر یہ کر لیجئے کہ اللہ کا ذکر اللہ سبحانہ و تعالی کی طرف انسان کے درجات بلند کر دیتا ہے، اللہ کی یاد انسان کو ممتاز بنا دیتی ہے۔ حضور نے فرمایا تھا ذکر کرنے والے اور ذکر نہ کرنے والے کی مثال زندہ اور مردہ کی مثال ہے۔ جس بندے کو زندگی میں ذکر کرنا نصیب نہیں، یقین کیجئے کہ وہ چلتی پھرتی ایک لاش اور میت کا نام ہے، وہ انسان زندہ انسان کہلانے کا حقدار نہیں۔ جو ذکر نہیں کرتا تو کوشش کیا کریں 24 گھنٹوں میں تھوڑا سا وقت ضرور اپنے لیے نکالیے اور تنہائی میں بیٹھ کے کبھی تو اتنی محبت سے اللہ اللہ کی تلاوت کیجئے ففاضت عیناہ کہ ہماری آنکھوں سے اللہ کی محبت میں آنسو نکلے۔ حضور نے فرمایا تھا جو اکیلا بیٹھ کے ذکر الہی کرتا ہے آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں، قیامت والے دن اللہ کریم اسے اپنے عرش کی ٹھنڈی چھاؤں میں جگہ نصیب فرما دیں گے۔ واللہ یعلم ما تصنعون، اللہ جانتے ہیں تم جو کرتے ہو۔ ولا تجادلوا اہل الکتاب، اہل کتاب کے ساتھ جھگڑا نہ کیا کرو، الا باللتی ہی احسن، مگر جو احسن انداز ہو۔ اس سے پہلے سورۃ النحل میں بھی ہم پڑھائے ہیں کہ ہمیں
रास्ता दिया जा रहा है, कुछ एम्स समझाए जा रहे हैं। उदू इला सबील रब्बिका बिल हिकमति वल मौइज़तिल हसनति वजादिलहुम बिल्लती हिय अहसन, कि अपने अल्लाह के राह की तरफ लोगों को हिकमत और दानाई के साथ और अच्छे अल्फाज के साथ बुलाइए, और अगर कभी मुखालिफ से बहस मुबासे की जरूरत हो तो अहसन अल्फाज इस्तेमाल कीजिए, ताकि वो लोग मजहब इस्लाम से बेजार न हो, वो मजहब इस्लाम से फेडअप न हो, वो मजहब इस्लाम से दूरी इख्तियार न करें। तो यहाँ पे भी अल्लाह करीम फरमा रहे हैं उनसे अच्छी गुफ्तगू कीजिए। इल्लल्लज़ीना ज़लमू मिनहुम, मगर उनमें से जिन्होंने जुल्म कमा लिया, इनकार कर दिया कुरान करीम का। वक़ूलू, और ये कहो, आमन्ना बिल्लज़ी उन्ज़िला इलैना व उन्ज़िला इलैकुम, हमने उस चीज पर ईमान रखा जो हमारी तरफ कुरान करीम उतरा, और हम उस पे भी ईमान रखते हैं जो तुम्हारी तरफ तौरात ज़बूर इंजील आई। हम बाइबल पे भी ईमान रखते हैं, कुरान करीम पे भी ईमान रखते हैं। व इलाहुना व इलाहुकुम वाहिद, क्यों? हमारे और तुम्हारे माबूद एक अल्लाह है। व नहनु लहू मुस्लिमून, इस्लाम एक इंटरनेशनल रिलीजन है, एक आलमी मजहब है, तो हम अल्लाह के लिए ताबेदारी करते हैं। व कज़ालिका अंज़लना इलैकल किताब, इसी तरह आपकी तरफ ये किताब उतारी गई। फल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताब युमिनून बिही, जिन लोगों को किताब हमने दी वो इस कुरान पे भी ईमान रखते हैं। मैंने एक रिवायत कुछ असबाक पहले आपको नोट करवाई थी। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि अल्लाह करीम दोहरा अजर उस बंदे को नसीब फरमाते हैं जो पहले अपनी किताब अपनी शरीयत पे अमल करता था, फिर उसने इस्लाम की तालीमात को सुना तो अपना दीन छोड़ के इस्लाम को कबूल कर लिया, उसको दोहरा अजर मिलेगा। एक अजर उसको मिलेगा अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तौफीक से पहली शरीयत पे अमल करने का, एक अजर इस्लाम पे अमल करने का। व मिन हाउलाई, ये जो मक्के के लोग हैं, मैं युमिनु भी, इनमें भी थोड़े थोड़े हैं, ज्यादा नहीं, मेजॉरिटी नहीं, थोड़े थोड़े हैं जो कुरान करीम पे ईमान रखते हैं। वमा यजहदु बि आयातिना इल्लल काफिरून, हमारी आयतों का इनकार सिर्फ काफिर ही करते हैं। वमा कुंता ततलू मिन क़ब्लिही मिन किताबिन, यहाँ पे एक बहुत बड़ा रसूलुल्लाह अलैहि सलाम की सदाकत का सबूत दिया जा रहा है। ये लोग अक्सर कहते थे कि हुजूर नाउज़ुबिल्लाह अपनी तरफ से कुरान करीम बना लाते हैं, तो अल्लाह करीम ने इरशाद फरमाया इससे पहले आप तो लिखना पढ़ना जानते ही नहीं थे। और ये मसला याद रखिए, ये मसला याद रखिए, सारी जिंदगी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना कुछ लिखा है ना आपको पढ़ना आता था। ये सुलह हुदैबिया 4 साल पहले हुए ना उसके, यानी 4 साल बाद हुजूर रहमत फरमा गए हैं। तो सुलह हुदैबिया वाले जिक्र में आता है कि जब रसूलुल्लाह अलैहि सलाम की तरफ से मुआहदा लिखते हुए मुहम्मद रसूलुल्लाह लिखा गया तो काफिरों ने यहाँ पे एतराज कर दिया। उन्होंने कहा कि सारा इसी बात का तो इख्तिलाफ, अगर आपको रसूलुल्लाह माने तो फिर झगड़ा किस चीज का है, लिहाजा रसूलुल्लाह नहीं मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह लिखिए। तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया था चलो तुम्हारी बात मान लेते हैं। तो आपने हजरत अली से फरमाया था मोहम्मदुर रसूलुल्लाह मिटा दो, उसकी जगह मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह लिख दें। हजरत अली ने फरमाया था मेरी ये जुर्रत नहीं, मैं मोहम्मदुर रसूलुल्लाह मिटाऊं, मेरी ये ताकत नहीं, ये अदब का आलिम है, ये मोहब्बत का आलिम है, मेरी ये हिम्मत नहीं कि मैं मोहम्मदुर रसूलुल्लाह को रेज करूं। तो हुजूर ने उसमें जो बात मैं आपको नोट करवाना चाह रहा हूं, हुजूर ने उस मौका पे फरमाया था कि मुझे बताओ इस तहरीर में कहां मोहम्मदुर रसूलुल्लाह लिखा है। ये हदीस इस बात की शाहिद है कि जनाब रसूलुल्लाह अलैहि सलाम सारी जिंदगी लिखना पढ़ना नहीं जानते थे। और यही तो असल मोजज़ा है कि एक बंदा लिखना पढ़ना न जानता हो और वो ऐसी किताब लेके कौम की तरफ आए जिस किताब का सानी कायनात में कोई नहीं है, जिस किताब के बदल कायनात के अंदर कोई नहीं। तो अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम के मुतालिक फरमाया जा रहा है आप इससे पहले ना तो कोई किताब पढ़ सकते थे, वला तखुत्तुहु बियमीनिका, ना आप दाएं हाथ से लिख सकते थे। यानी इसका मतलब ये अगर सिर्फ लिखने का लफ्ज होता तो उसका मतलब ये था खुद नहीं लिखा, किसी से लिखवा लिया। तो बियमीनिक, दाएं हाथ को मेंशन करने का मकसद ये है कि हुजूर अपने हाथ से ना लिखते हैं ना किसी से लिखवाते हैं। आप इससे पहले इदल नरताबल मुब्तिलून, आप लिखना पढ़ना जानते होते तो फिर लोग शक में पड़ जाते। बल हुवा आयातुम बय्यिनातुन फी सुदूरिल लज़ीना ऊतुल इल्म, बल्कि ये तो वाज़े आयात हैं जो सीनों में महफूज हैं। पहली किताबें तहरीरों में महफूज थी, कुरान करीम सीनों में महफूज है।
पूरी दुनिया से लिखे कुरान करीम ख़त्म भी हो जाएं, सीनों में से कुरान करीम ख़त्म नहीं हो सकते। वमा यजहदु बिआयातिना इल्ला ज़ालिमून, लेकिन हमारी आयतों का इनकार काफिर जालिम ही करते हैं। फिर वो एक मुतालबा करते हैं, मुतालबा क्या है? वक़ालू, कहते हैं, लौला उन्ज़िला अलैहि आयातुम मिर रब्बिही, इन पर इनके रब की तरफ से मोजज़ात क्यों नहीं उतरते? हुफ़ाज़ कराम जो मुझे सुनते हैं उनके लिए खुसूसी यहाँ पे एक नोटिस है कि कुरान करीम में ये सिर्फ वाहद एक मकाम ये है, ये सूरत अनकबूत का जो 50 नंबर आया मुबारक हम पढ़ रहे हैं कि जहाँ ये लफ्ज़ है वक़ालू लौला उन्ज़िला अलैहि आयातुम मिर रब्बिही, वगरना दूसरे मुकामात पे आयत उनके लफ्ज़ हैं, दूसरे मुकामात पे और सीगों के साथ जिक्र किया गया है। सिर्फ कुरान करीम में ये एक वाहिद मुकाम है जहां फरमाया लौला उन्ज़िला अलैहि आयातुम मिर रब्बिही। काफिर कहते हैं इन पे अल्लाह की तरफ से मोजज़ात क्यों नहीं उतरते? कुल आप फरमा दीजिए इन्नमल आयातु इंदल्लाह, मोजज़ात निशानियां तो अल्लाह के पास हैं। व इन्नमा अना नज़ीरुम मुबीन, मैं तो वाज़ेह डराने वाला हूँ। अवलम यकफ़ीहिम, क्या उनके लिए ये काफी नहीं? अन्ना अंज़लना अलैकल किताब युतला अलैहिम, कि इन पर ऐसी किताब हमने उतारी जो इन पर पढ़ी जाती है। अब मुझे ये बताइए कुरान करीम से बढ़ के मोजज़ा क्या है? कुरान करीम से बढ़ के कोई मोजज़ा नहीं। और मैं आपको एक हदीस मुबारका नोट करवाता हूँ, बतौर बरकत के नोट फरमा लीजिए। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सहीह बुखारी की रिवायत है, आपने फरमाया पहले अंबिया को मोजज़ात दिए गए, पहले अंबिया को मोजज़ात दिए गए, मुझे कुरान दिया गया। कुरान एक ऐसा मोजज़ा है कि दूसरे अंबिया के मोजज़ात देख के भी मानने वालों की तादाद कम होगी। क़यामत वाले दिन सबसे ज्यादा मेरे मानने वाले होंगे, सबसे ज्यादा मेरे पैरोकार होंगे। और वो जो मैदान महशर की सफ़ों का जिक्र आता है ना, लाइनें बनेंगी, वो हदीस शरीफ में आता है टोटल 120 सफ़ें बनेंगी क़यामत वाले दिन सारे लोगों की। उन 120 सफ़ों में से 40 सफ़ें बाकी सारी उम्मतों की होंगी और खाली 80 सफ़ें हमारे मोहम्मद रसूलुल्लाह के उम्मतियों की होंगी। 80 सफ़ें हम लोगों की होंगी, उम्मत मुहम्मदिया अलैहिस्सलाम वालों की। ये इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि मुझे दूसरे अंबिया को फिजिकली मोजज़ात मिले, मुझे मोजज़ा कौन सा मिला? कुरान करीम। और इसकी बरकत से क़यामत को मेरे मानने वाले सबसे ज्यादा होंगे। अल्लाह करीम फरमाते हैं इन्ना फी ज़ालिका लरहमतम व ज़िक्रा, इस मोजज़े में रहमत है। अब रहमत की सबब है, जरा ये भी तवज्जो फरमाइएगा। ये एक उसूल है कुदरत का कि पहले अंबिया को जब मोजज़ात दिए जाते, मैंने जिक्र कर दिया उनके मुकामात पे। मोजज़ा एक ऐसी चीज है, हिस्सी मोजज़ा, कि जब कौम के मुतालबे पे मोजज़ा दे दिया जाता, अगर वो मान लेते तो फबीहा, वगरना 3 दिन के अंदर अंदर उस कौम को तबाह कर दिया जाता था। कुरान करीम को रहमत वाला मोजज़ा इसलिए कहा गया कि फिल वक्त अगर कोई कुरान करीम का इनकार भी कर दे इस मोजज़े का, अल्लाह करीम उसे मोहलत दे देते हैं। चल, मरने से पहले पहले कभी तो तुझे कुरान करीम की शान का अंदाजा होगा, कभी तो कुरान करीम की तो इज्जत हुर्मत को समझेगा, कभी तो तुझे ये इदराक होगा कि ये कुरान मुनज़्ज़ल मिनल्लाह एक किताब है जो अल्लाह ताला ने बज़रिया वही जिब्रील के हाथों अपने प्यारे नबी इमामुल अंबिया हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाजिल फरमाई। तो इसलिए फरमाया इन्ना फी ज़ालिका लरहमा, ये रहमत भी है, व ज़िक्रा, और ये नसीहत भी है। मैं अक्सर कहा करता हूँ ये दौर ऐसा है, मीडिया का दौर है, हम बड़ी बड़ी दूर से मोटिवेशनल स्पीकर हायर करते हैं, उनके एयर टिकट्स का खर्चा बर्दाश्त करते हैं, उनके नाज नखरे बर्दाश्त करते हैं, 5 स्टार होटलों के अंदर उनका क़याम, उसके एक्सपेंसिव हम बर्दाश्त करते हैं। किस लिए? ये जी एक मोटिवेशनल स्पीकर बुलाया हमने जो आके हमें नसीहत वाली बातें करेगा। हजरात, कुरान करीम से बड़ा कोई मोटिवेशनल स्पीकर नहीं है। कुरान करीम सबसे ज्यादा मोटिवेट करता है, सबसे ज्यादा नसीहत, सबसे ज्यादा याद दहानी कुरान करीम की आयात करवाती हैं। शर्त यह है कि कभी तो बैठ के कुरान करीम का तर्जुमा पढ़ा करें, कभी तो मोहब्बत से कुरान करीम की तिलावत किया करें, कभी तो अदब और एहतराम से कुरान करीम के मानी और इसके मफहूम समझा करें। अल्लाह वालों ने बड़ी प्यारी एक उम्दा मिसाल इरशाद फरमाई,
وہ فرماتے ہیں کہ کبھی کبھی تمہارا دل کرے کہ اللہ تم سے باتیں کرے تو قرآن کریم پڑھ لیا کرو، اور اگر کبھی تمہارا دل کرے کہ میں اللہ سے باتیں کروں تو پھر نماز پڑھ لیا کرو۔ تو یہ بہترین ذریعہ ہے قربت الہی کا، محبت الہی کے حصول کا، اللہ کریم کا قرب پانے کا، اللہ کریم کے ساتھ منسلک ہونے کا۔ فرمایا وذکرى، یہ نصیحت ہے لقوم یؤمنون، ایمان والوں کے لیے۔ اس دعا کے ساتھ آج کا سبق مکمل فرما لیجئے۔ اللہ سبحانہ و تعالی مجھے اور آپ کو چلتے پھرتے قرآنی آیات کی عملی تفسیر بننے کی توفیق نصیب فرمائے۔ قرآن کریم کی بدولت اللہ ہمیں اپنے گھروں کا سکون نصیب فرما دے۔ قرآن کریم پڑھنے، پڑھانے، سننے، سنانے کی خیر و برکات ہم پر، ہمارے اہل خانہ، کاروبار اور دیگر معاملات پر وارد فرما دیں۔ ہمیں شر شیطان، شر انسان، بالخصوص اپنے نفس کی شرارتوں سے بچنے کی توفیق نصیب فرما دیں۔ ہم اپنی صبح کا آغاز فہم القرآن جیسے عظیم عمل سے کرتے ہیں، اس کی بدولت اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے دن کے باقی معاملات میں رحمتوں برکتوں کا نزول فرما دیں۔ جو بے روزگار ہیں اللہ نے ایک روزگار نصیب فرما دیں، کاروباری مشکلات اللہ آسان فرما دیں، رزق حلال کی فراوانی نصیب فرما دیں، مقروضوں کے قرض دور فرما دیں، مجبوروں کی مجبوریوں کو رفع فرما دیں۔ بیرون ممالک میں بسنے والے ہمارے فہم القرآن سے وابستہ خواتین و حضرات، اللہ کریم ان پردیسیوں کے ایمان کی، ان کے شرم و حیا، مال جان کی حفاظت فرما کے انہیں نیک مقاصد میں کامیابیاں نصیب فرما دیں۔ اور دعا کیجیے اللہ کریم ہمارے بیماروں کو شفاء کاملہ عاجلہ نافعہ نصیب فرما کے ہمارے دنیا سے جانے والوں کی کامل بخشش اور مغفرت فرما کے جنت کا داخلہ نصیب فرما۔ یہ تھے محترم محمد سلیمان شاکر صاحب جو فہم قرآن کلاس کا لیکچر دے رہے تھے، جسے ویڈیو کی صورت میں یوٹیوب چینل دنیا و دین پر محفوظ کیا گیا ہے۔ قرآن مجید، نماز اور مسنون اذکار سمجھ کر پڑھیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کریں، دوسروں کو بھی دعوت دیں۔ اللہ تبارک تعالی ہم سب کی دنیا و آخرت اچھی کرے۔ قرآن سمجھنے کے لیے قرآن سمجھیں واٹس ایپ گروپس، اور دینی سوالات کے فری جوابات کے لیے گروپس مثال دین المدینہ ممبر بننے کے لیے 00923167983575 00923352520207۔